बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज कल टी वी पे बहुत ज़्यादा एक चीज़ पे बहस हो रही है कि एक साहब ने, जो कि बड़े अच्छे माशाल्लाह मोटिवेशन स्पीकर हैं, उन्होंने टी वी के एक प्रोग्राम में एक ख़ातून को क्या नहीं बल्कि आम ये कह दिया कि पाकिस्तान में 95% ख़वातीन जाहिल हैं। तो इस बात पे बड़ी बहस जारी है कि क्या उन्होंने ठीक कहा या गलत कहा, और यहाँ तक खातून ने उनसे सरे आम टीवी प्रोग्राम में माफ़ी मांगने को कह दिया। उन्होंने ठीक कहा या गलत कहा। नाज़रीन, बस इन अल्फाज की वजाहत ज़रूरी है कि अगर उनको तागूत का मतलब नहीं पता तो मतलब यह कि 95% जाहिल हैं। मैं उनकी बड़ी इज़्ज़त करता हूँ, कदर करता हूँ, और माशाल्लाह बड़े इल्म वाले हैं, जो हकीकत है। नाज़रीन, मैं तो उनके मुकाबले में कुछ भी नहीं हूँ। सबसे बड़ी बात है, हम तो बस मतलब यह है कि चाहते हैं कि जो हमारे पास है हम लोगों तक पहुँचा दें। अब यह है कि नाज़रीन, ऐसा फ़िलहाल कहना नहीं चाहिए, एक्सप्लेनेशन करनी चाहिए। इसकी एक्सप्लेनेशन बड़ी खूबसूरत बनती है, बड़ी ही प्यारी एक्सप्लेनेशन बनती है। अगर वो इस तरीके से बता देते तो और ज़्यादा बेहतर था। नाज़रीन, मैं आपको इस्लाम की रूह से मैं बताता हूँ कि जाहिल कौन होता है, जाहिल कौन होता है। नाज़रीन, अगर आपने थोड़ी सी भी हदीस पढ़ी हैं, कोई भी आपने वाक़यात पढ़े हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की या सीरत नबी पढ़ी है, तो आपने एक नाम बड़ा ख़ास पढ़ा होगा साथ, अबू जहल का, कि ये अबू जहल कौन था। इसका नाम क्या अबू जहल था? तो ये जहल क्या होता है? क्या ये जहल जाहिल, ये कोई इससे मिलता जुलता तो लफ्ज़ नहीं है। नाज़रीन, एक लफ्ज़ है इल्म। इल्म, जिस बंदे के पास बहुत ज़्यादा इल्म होता है उसको आलिम कहते हैं पाकिस्तान में। जिसके पास इस्लाम का इल्म हो उसे आलिम कहते हैं, ऐसे ही है। और ज़्यादा हो तो वो उलमा इकराम भी कहते हैं। ओके, अब जो इल्म उसकी जो ज़िद है, जो अपोजिट वर्ड है, जैसे दिन रात, सफ़ेद काला, तो इल्म की अपोजिट है जहल। क्या? जहल, यानी जाहिल आलम, तो इल्म जहल। तो उसका नाम ये अबू जहल क्यों था कि यानी जाहिल का बाप, अबू जहल। नाज़रीन, अबू जहल जो शख्स था, इसका नाम उमरू बिन हशाम था। यानी ज़माना जाहिलियत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यानी वही नाज़िल होने से पहले ये शख्स मक्का में सबसे मशहूर था। किस बात में? उमरू बिन हशाम। इसकी जो कुन्नियत थी वो अबुल हकम थी, अबुल हकम, अबू जहल नहीं। मक्का के जो मुशरिकीन, जो काफिर थे, वो इसको इज़्ज़त से अबुल हकम कहते थे या अबुल हिकम, जो भी मतलब यह कि एक प्रॉपर लफ्ज़ है। लेकिन अबुल हकम या अबुल हिकम क्या, कि ये हिकमत का बाप, ये इतना इंटेलिजेंट इंसान था, इतना ये अकल वाला इंसान था कि कुरैश के जो तमाम फ़ैसले होते थे ना, झगड़ों के, ज़मीनों के मामलात, हर किस्म के मामलात, इसके पास लोग लेके आते थे। और ये इतने उसके ज़बरदस्त फ़ैसले करता था कि लोगों ने इसका नाम अबुल हिकम या अबुल हकम रखा हुआ था, कि ये हिकमत वाला यानी दानिश्वर है, दानिश्वर उस ज़माने का, काफ़रों का। और जब इसने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है वो वही का और इस्लाम का इनकार किया और हक़ पर ना आया, तो इसका नाम अबू जहल रख दिया गया था। यानी इसका मतलब यह है कि जिस बंदे के पास इस्लाम का इल्म नहीं है या वो इस्लाम का इनकार करता है तो वो जाहिल है। मैं नहीं कह रहा, मुझ पे कोई इल्ज़ाम ना आए, मैंने तो ये अहादीस मुबारक से आपको बताया है, इस्लाम की रूह से बताया है। अब फॉर एग्ज़ाम्पल कोई बंदा ये कह दे कि मैं तो PhD डॉक्टर हूँ, मैं तो MBBS डॉक्टर हूँ, मैं तो पायलट हूँ, मैं इंजीनियर हूँ भाई, मैं तो एरोनॉटिकल इंजीनियर हूँ, मैं स्पेस का इंजीनियर हूँ, मैं ये हूँ, मैं वो हूँ, मैं ये हूँ, मैं वो हूँ, पता नहीं क्या क्या जितने भी दुनिया में इल्म हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल वो सारे इल्म हैं। लेकिन अगर उसके पास कुरान का इल्म नहीं है, अगर उसने कुरान पाक तर्जुमा के साथ नहीं पढ़ा हुआ, तफसीर से नहीं पढ़ा हुआ, कलमा पढ़ा हुआ है, ठीक है जी, उसने इस्लाम से तो नहीं इनकार किया हुआ, मुसलमान है, कलमा पढ़ा हुआ है, लेकिन अगर वो बग़ैर कुरान पाक तर्जुमा से पढ़े, बग़ैर कुरान पाक तफसीर से पढ़े हुए, बग़ैर मतलब अहादीस को समझे, बग़ैर जो है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत नबी पढ़े, अगर वो इस दुनिया से चला गया तो उससे अगर पूछा गया कि तुमने क्या कुरान पाक पढ़ा है, हैं जी, तो कहे नहीं मैंने नहीं पढ़ा।
اللہ رب العزت سے سوال کر دیا اگر کہ میں نے تو یہ سب چیزیں قرآن پاک میں بیان کی تھی، تم نے نہیں پڑھا؟ نہیں جی، میں تو پی ایچ ڈی کی تھی، میں تو ڈاکٹر تھا، میں تو کیمسٹ تھا، میں تو انجینئر تھا، میں تو پائلٹ تھا، لیکن میں نے قرآن نہیں پڑھا۔ کیوں نہیں پڑھا؟ ہمارے پاس کیا جواب رہ جائے گا؟ اب فار ایگزامپل وہ جو کریٹر ہے، جو لارڈ آف دا ہیونز اینڈ ارتھ، جو مالک ہے ہر چیز کا، جو اللہ دا آل مائٹی ہے، جس نے ہمیں کتاب نازل کی اور ہم تک پہنچائی تاکہ ہم اس سے پڑھیں، اللہ سے باتیں کریں، اللہ کو جانیں۔ اللہ باتیں کیسی کرتا ہے؟ کوئی مجھ سے پوچھے اللہ کیسی باتیں کرتا ہے؟ پڑھ لو نا قرآن۔ میں تو قرآن پڑھتا ہوں، مجھے معلوم ہے کہ اللہ رب العزت کے بات کرنے کا انداز کیا ہے۔ قرآن پاک پڑھیں، احادیث پڑھیں، آپ کو معلوم ہو جائے گا۔ قرآن پاک اللہ کی ہی تو باتیں ہیں۔ میں کسی کو خط لکھتا ہوں تو اس کو معلوم پڑ جائے گا کہ میں کیسے خط لکھتا ہوں، میری بات کرنے کا انداز کیا ہے۔ آپ مجھے یہ سن رہے ہیں یہ یوٹیوب چینل پر، آپ کو معلوم ہو گیا کہ میرا انداز بات کرنے کا کیا ہے۔ ٹھیک ہے، اللہ رب العزت سے اگر آپ بات نہیں کر سکتے تو اللہ رب العزت کا خط موجود ہے نا، قرآن پاک ہے، اللہ کے الفاظ ہیں۔ اللہ کتنی خوبصورت زبان جو ہے، اللہ تو ردیف قافیہ جیسے شعر و شاعری میں ہوتا ہے وہ ملا کے باتیں کرتا ہے۔ ٹھیک ہے نا، تو آپ اللہ رب العزت سے آپ نے اگر باتیں نہیں کی، آپ نے قرآن پاک نہیں پڑھا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ تو جاہل ہیں۔ اگر آپ نے قرآن پاک تفسیر اور ترجمہ سے نہیں پڑھا، ٹھیک ہے جی، تو آپ تو جاہل ہیں۔ میں نے اگر نہیں پڑھا، میں تو جاہل ہوں۔ میرے بچوں نے، میری بیوی نے نہیں پڑھا تو وہ جاہل ہیں۔ علم یہ نہیں ہوتا کہ آپ کو پتہ چل جائے کہ 2 + 2 4 ہے، یا موبائل میں اینڈرائڈ آپریٹنگ سسٹم یا iOS ہے، یا کمپیوٹر کی ونڈوز یا میک آپریٹنگ سسٹم، یہ سب کچھ کیا ہے؟ علم یہ نہیں ہے کہ آپ کو کھانا بنانا آتا ہے، یا آپ کو ہوائی جہاز بنانا آتا ہے، یا آپ الیکٹریشین ہیں، ٹیکنیشین ہیں، کمپیوٹر ہارڈ ویئر کیا ہے؟ یہ سب یہ روٹی کمانے کے لیے ہے، یہ علوم روٹی کمانے کے لیے ہے، اللہ کو جاننے کے لیے نہیں ہے۔ آپ نے فزکس پڑھی، کیمسٹری پڑھی، MBBS پڑھا، اللہ کو جاننے کے لیے نہیں پڑھا، روٹی کمانے کے لیے پڑھا۔ آپ نے اب جو ہے وہ ایروناٹیکل انجینئر بن گئے، آپ نے سائنس دنیا کے علوم پڑھ ڈالے، آپ کو کیا سے کیا انعامات مل گئے، یہ روٹی کمانے کے لیے، پیسہ کمانے کے لیے۔ یہ سارے علوم پیسہ کمانے کے لیے ہیں، اللہ رب العزت سے ملنے کے لیے نہیں ہے، اللہ کو سمجھنے کے لیے نہیں ہے۔ ہاں البتہ اگر آپ قرآن پاک بھی تفسیر سے پڑھ رہے ہیں اور اس کے بعد آپ ڈاکٹری بھی کر رہے ہیں، MBBS پڑھ رہے ہیں، بایولوجی پڑھ رہے ہیں، میتھمیٹکس پڑھ رہے ہیں، تو آپ کہیں گے واہ میرے رب، میں نے ان کتابوں سے تجھے پایا ہے، میں نے ان کتابوں میں تجھ کو پایا ہے۔ اے رب، مجھے پتہ چلا کہ تو نے انسان کے اندر کیسے سرکولیٹری سسٹم بنایا ہے، ہارٹ سسٹم بنایا ہے، ڈائجسٹو سسٹم بنایا ہے، اینڈوکرائن سسٹم بنایا ہے، جو ہے وہ کیا کیا سسٹم تو نے انسان کے اندر بنائے ہیں، یہ سارے نروس سسٹم ہمارا کیسا کام کرتا ہے۔ یا رب، میں تو حیران ہوں کہ تو نے انسان کو واقعی جو ہے وہ اعلیٰ سے اعلیٰ بنایا ہے۔ جو تو فرماتا ہے لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ، میں سمجھ گیا ہوں یا رب، مجھے ان کتابوں نے بتا دیا ہے کہ تو نے واقعی، لیکن قرآن ہی نہ پڑھا ہو اور دنیا سے چلے جائیں تو وہ کیا جاہل ہے کہ نہیں؟ آپ مجھے کمنٹ سیکشن میں بتائیے، آپ مجھے کمنٹ سیکشن میں بتائیے کہ اس دنیا سے جو انسان بغیر قرآن کریم ترجمہ و تفسیر کے ساتھ پڑھے چلا جائے، ترجمہ ہی صحیح، لیٹ سے تفسیر نہ صحیح لیکن ترجمہ تو مست ہے، وہ کیا جانے گا کہ میرے رب نے کیا فرمایا ہے؟ اور رب سے بات کیے بغیر آپ چلے جائیں گے۔ ٹھیک ہے، کسی نے کیا کہا تھا علامہ اقبال کے والد محترم نے کہ قرآن ایسے پڑھو کہ جیسے یہ تم پہ نازل ہو رہا ہے، جیسے یہ تم پہ نازل ہو رہا ہے۔ اور اللہ رب العزت نے ہمیں کتنی بار مخاطب کیا ہے، یا ایھا الذین آمنوا، یا ایھا الذین، یا ایھا الناس۔ ٹھیک ہے جی، ہمیں مخاطب کیا ہے نا، ٹھیک ہے، تو کیوں نہیں؟ تو قرآن تو میرے لیے ہی ہے، آپ کے لیے ہے، اور آپ بغیر پڑھے دنیا سے چلے جائیں تو پھر تو آپ تو جاہل چلے گئے۔ کیا یہ غلط ہے؟ پلیز مجھ پر الزام دینے سے پہلے خود سوچئے کہ آپ نے قرآن ترجمہ تفسیر سے پڑھا ہے کہ نہیں۔ جزاکم اللہ خیر، اللہ حافظ۔ اللہ ہم سب لوگوں کو قرآن پاک ترجمہ و تفسیر سے پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے تاکہ ہم اپنے رب کو سمجھ سکیں۔ آمین یا رب العالمین۔